خواتین و حضرات، میں پروفیسر ڈاکٹر شیخ اقبال بزم شیخ اقبال یوٹیوب چینل میں حاضر ہوں اپنے سلسلے کے ساتھ کلام شاعر بزبان شاعر، اور جس کتاب سے میں اپنے اشعار آپ کی نظر کر رہا ہوں وہ ہے کس کی یاد آ گئی۔ تو اس یاد میں جانے کتنی یادیں شامل ہیں، زندگی کی یاد، انسانوں کی یاد، درد کی یاد۔ تو یہ غزل اب میں اس حوالے سے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ عذاب درد و درماں، عذاب درد و درماں کھا گئے ہیں، عذاب درد و درماں کھا گئے ہیں، مجھے سانسوں کے احسان کھا گئے ہیں، مجھے سانسوں کے احسان کھا گئے ہیں، میں بھوکے شہر میں کیا خاک جیتا۔ خواتین حضرات سنیے، میں بھوکے شہر میں کیا خاک جیتا، مجھے میرے دل و جاں کھا گئے ہیں، مجھے میرے دل و جاں کھا گئے ہیں، گراں سالی کا منظر دیدنی ہے، گراں سالی کا منظر دیدنی ہے، یہ بھوکے اپنے یزداں کھا گئے ہیں، یہ بھوکے اپنے یزداں کھا گئے ہیں، اندھیروں پہ کوئی شب خون مارے۔ شعر ہے، اندھیروں پہ کوئی شب خون مارے، ہر ایک صبح درخشاں کھا گئے ہیں، اندھیروں پہ کوئی شب خون مارے، ہر ایک صبح درخشاں کھا گئے ہیں، بچا کیا ہے ہمارے تن بدن میں، بچا کیا ہے ہمارے تن بدن میں، ہمیں تو میر و سلطاں کھا گئے ہیں، بچا کیا ہے ہمارے تن بدن میں، ہمیں تو میر و سلطاں کھا گئے ہیں، فرشتوں کو عبادت کی پڑی ہے۔ شعر قابل توجہ ہے، فرشتوں کو عبادت کی پڑی ہے، زمین والوں کو شیطاں کھا گئے ہیں، کوئی شکوہ نہیں جچتا زباں پر، کوئی شکوہ نہیں جچتا زباں پر، مسلمان کو مسلمان کھا گئے ہیں، کوئی شکوہ نہیں جچتا زباں پر، مسلمان کو مسلمان کھا گئے ہیں، فلک بیٹھا تماشا دیکھتا ہے، فلک بیٹھا تماشا دیکھتا ہے، زمیں کو بھوکے انسان کھا گئے ہیں، زمیں کو بھوکے انسان کھا گئے ہیں، میری راتوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں۔ اور کچھ لوگ بڑے آرام سے سوتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی دن کا آرام اور رات کی نیندیں غائب ہو چکی اس عذاب کو دیکھ کر جس سے ہم سب لوگ دو چار ہیں۔ میری راتوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں کہ انسانوں کو انسان کھا گئے ہیں، کہ انسانوں کو انسان کھا گئے ہیں۔ یہ تو تھی غزل، اور اب ایک شعر ہے، تم اپنی آنکھ اپنے پاس رکھو، تم اپنی آنکھ اپنے پاس رکھو، ہمیں اپنی نظر سے دیکھنا دو، ہمیں اپنی نظر سے دیکھنے دو۔ اور شعر ہے آگے، کیا تم سے کہوں پیار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ یہ غزل ہے پوری، اس کا پہلا شعر مطلع ہے، کیا تم سے کہوں پیار کا اپنا ہی مزہ ہے، اصرار کا انکار کا اپنا ہی مزہ ہے، اصرار کا انکار کا اپنا ہی مزہ ہے، کوشش سے بھی بن جاتی ہے کچھ بات تو لیکن، کوشش سے بھی بن جاتی ہے کچھ بات تو لیکن،
بے ساختہ اشعار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ اشعار بے ساختہ کہے جانے چاہیے۔ بے ساختہ اشعار کا اپنا ہی مزہ ہے، اسے آمد کہتے ہیں۔ زلفوں سے لبوں سے کبھی رخسار سے کھیلے، زلفوں سے لبوں سے کبھی رخسار سے کھیلے، ہر ساعت سرشار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ یہ شعر سنیے، پھر سنیے اور لطف اٹھائیے۔ زلفوں سے لبوں سے کبھی رخسار سے کھیلے، ہر ساعت سرشار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ اپنے در و دیوار ہیں، اپنے در و دیوار، کتنی بڑی حقیقت ہے۔ اپنے در و دیوار ہیں، اپنے در و دیوار، اپنے در و دیوار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ اپنے در و دیوار ہیں، اپنے در و دیوار، اپنے در و دیوار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ مانا کہ تیرے پیار میں ہم ہار گئے ہیں، مانا مانا کہ تیرے پیار میں ہم ہار گئے ہیں، اس پیار کا، اس ہار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ مانا کہ تیرے پیار میں ہم ہار گئے ہیں، اس پیار کا، اس ہار کا اپنا ہی مزہ ہے۔ ایک نظم ہے شور، وہ جو شور ہم ہر وقت سنتے ہیں اور ہر جگہ سنتے ہیں، اس شور نے ہمیں جانے کہاں مٹا کے رکھ دیا ہے، شور نے ہمیں بہرا کر دیا ہے کہ ہم کچھ سن نہیں سکتے۔ شور، شور آغاز زندگی کا خروش، شور آغاز زندگی کا خروش، شور انجام زیست کا نوحہ، شور انجام زیست کا نوحہ، شور ساز حیات و سوز حیات، شور ساز حیات و سوز حیات، شادمانی کی کوئی محفل ہو، شادمانی کی کوئی محفل ہو، شور ہی شور ہر طرف ہر سو، شادمانی کی کوئی محفل ہو، شور ہی شور ہر طرف ہر سو، چیخ کر جو بھی بات کی جائے، حضرات گرامی، چیخ کر جو بھی بات کی جائے، تالیاں تالیاں سنائی دیں، چیخ کر جو بھی بات کی جائے، تالیاں تالیاں سنائی دیں۔ اور ایک حقیقت یہ ہے، سنیے، جتنی اونچی صدا مقرر کی، جتنی اونچی صدا مقرر کی، اتنا اونچا ہے مرتبہ اس کا، جتنی اونچی صدا مقرر کی، اتنا اونچا ہے مرتبہ اس کا، شور کے دم سے زندگی قائم، شور کے دم سے زندگی قائم، شور کے دم سے بندگی کا سرور، شور کے دم سے بندگی کا سرور، یہ جو ہارے بھی جیت جاتا ہے، یہ جو ہارے بھی جیت جاتا ہے، سچ تو یہ ہے کہ معتبر ہے شور، یہ جو ہارے بھی جیت جاتا ہے، سچ تو یہ ہے کہ معتبر ہے شور، شور ہے حکمراں قیامت تک، شور ہے حکمراں قیامت تک، اس کی زد میں جہاں قیامت تک۔ تو یہ شور کے حوالے سے ایک نظم تھی جس میں مختلف خیالات پیش کیے گئے، اس کا جو منفی پہلو ہے اور کہیں کہیں مثبت پہلو۔ اور ایک غزل ہے، سنیے، پھر کسی پیپل کے سائے میں ٹھکانا چاہیے،
پھر اسی جنت کی جانب لوٹ جانا چاہیے، پھر اسی جنت کی جانب لوٹ جانا چاہیے۔ مان لیتے ہیں کہ پل بھر کا ہے یہ سانسوں کا کھیل، مان لیتے ہیں کہ پل بھر کا ہے یہ سانسوں کا کھیل، لیکن اس کی وسعتوں کو ایک زمانہ چاہیے، لیکن اس کی وسعتوں کو ایک زمانہ چاہیے۔ ساز ہستی گنگ ہے، صدیوں سے بے آواز ہے، ساز ہستی گنگ ہے، صدیوں سے بے آواز ہے، زندگی کا کوئی نغمہ گنگنانا چاہیے، زندگی کا کوئی نغمہ گنگنانا چاہیے۔ دوستو، ان کی بلا سے آشیاں ہو یا قفس، شعر قابل توجہ ہے۔ دوستو، ان کی بلا سے آشیاں ہو یا قفس، بھوکے پیاسے طائروں کو آب و دانہ چاہیے۔ دوستو، ان کی بلا سے آشیاں ہو یا قفس، بھوکے پیاسے طائروں کو آب و دانہ چاہیے۔ جن کو آتی تھی زباں خاموشیوں کی، اٹھ گئے، اس قدر ممکن ہو شور و غل مچانا چاہیے۔ روز سورج نفرتوں کی آگ برسانے لگا، کوئی تو مہر و وفا کا دن بھی آنا چاہیے، کوئی تو مہر و وفا کا دن بھی آنا چاہیے۔ اور آگے ایک دو شعر ہیں۔ میں سوچتا تھا جان ہی لے لے گا اس کا غم، میں سوچتا تھا جان ہی لے لے گا اس کا غم، اب سوچتا ہوں دل میرا کیسے سنبھل گیا، اب سوچتا ہوں دل میرا کیسے سنبھل گیا۔ اور دوسرا شعر ہے۔ دو چار دن ملے مجھے جینے کے واسطے، دو چار دن ملے مجھے جینے کے واسطے، دو چار دن میں کون سا ارماں نکل گیا، دو چار دن میں کون سا ارماں نکل گیا۔ آگے ہے اگلا شعر۔ میری آنکھوں میں جس نے روشنی دی، اسی نے مجھ کو ہر شے دیدنی دی۔ یہ غزل ہی ہے۔ میری آنکھوں میں جس نے روشنی دی، اسی نے مجھ کو ہر شے دیدنی دی۔ یہ کس نے گر کے پھر اٹھنا سکھایا، یہ کس نے گر کے پھر اٹھنا سکھایا، یہ کس نے عمر بھر زندہ دلی دی، یہ کس نے عمر بھر زندہ دلی دی۔ بڑا شفاق تھا وہ پل کہ جس نے، بڑا شفاق تھا وہ پل کہ جس نے میرے سادہ سے دل کو آگہی دی۔ بڑا شفاق تھا وہ پل کہ جس نے میرے سادہ سے دل کو آگہی دی۔ میں مانگے تانگے لمحوں میں جیا ہوں، میں مانگے تانگے لمحوں میں جیا ہوں، جو مجھ کو عمر بھر دی، جو مجھ کو عمر دی وہ نام کی دی۔ میں مانگے تانگے لمحوں میں جیا ہوں، جو مجھ کو عمر دی وہ نام کی دی۔ میں 21ویں صدی کا من چلا ہوں، میں 21ویں صدی کا من چلا ہوں، مجھے صدیوں پرانی زندگی دی۔ میں 21ویں صدی کا من چلا ہوں، مجھے صدیوں پرانی زندگی دی۔ نظر کو
دعوت نظارہ دے کر، نظر کو دعوت نظارہ دے کر میری شام و سحر کو تیرگی دی۔ یہ ایک دو اشعار ہیں، ملاحظہ کیجئے۔ میری آنکھوں میں اجالا ہی نہیں، میری آنکھوں میں اجالا ہی نہیں، میں نے اس روگ کو پالا ہی نہیں۔ میری آنکھوں میں اجالا ہی نہیں، ضروری نہیں کہ اس کا تعلق میری آنکھوں سے ہو، ان آنکھوں سے بھی ہے جن آنکھوں میں اجالے نہیں ہوتے۔ آنکھیں ہوتی ہیں، اجالے نہیں ہوتے۔ میری آنکھوں میں اجالا ہی نہیں، میں نے اس روگ کو پالا ہی نہیں، جو ہر ایک دل میں اجالا کر دے، جو ہر ایک دل میں اجالا کر دے، وقت نے چاند وہ ڈھالا ہی نہیں، جو ہر ایک دل میں اجالا کر دے، وقت نے چاند وہ ڈھالا ہی نہیں۔ یہ مہ و مہر نکلتے کیوں ہیں؟ ملاحظہ کیجئے، توجہ فرمائیے۔ یہ مہ و مہر نکلتے کیوں ہیں جب کوئی دیکھنے والا ہی نہیں؟ یہ مہ و مہر نکلتے کیوں ہیں جب کوئی دیکھنے والا ہی نہیں؟ تو ناظرین کرام، یہ کہ چند اشعار، چند غزلیں، ایک نظم میں نے پیش کر دی، آپ انہیں پڑھیے، اپنے احباب کے ساتھ شیئر بھی کیجئے، اور اگر ممکن ہو تو اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ یہ میں اپنا کلام آپ کو سناتا رہوں گا، اس طرح مجھے خوشی ہوتی ہے۔ شاعر کا سب سے بڑا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو خوشی وہ محسوس کرے، وہ خوشی بانٹے، دوسروں تک پہنچائے۔ تو کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ خوشی جو مجھے عطا ہوئی ہے اللہ کی طرف سے، وہ شعری وجدان، وہ جمالیاتی حس، وہ میں اپنے ناظرین اور قارئین تک منتقل کر دوں۔ بہت شکریہ۔